बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस ईद पर भी मुल्क में अलर्ट की सी कैफियत है, छापे हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं, दहशतगर्दों के खिलाफ भी एक्शन है, उस बारे में बात करेंगे। लेकिन जिन्होंने एक्शन लेना है वो खुद इस वक्त ईदी की डिमांड कर रहे हैं। लाहौर पुलिस के एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया है ईदी मांगने पर, अंदाजा लगाइए। लेकिन मुकदमा किस चीज का दर्ज हुआ है? भीख मांगने का। पुलिस वाले ईदी मांगते रहे और मुकदमा दर्ज हो गया है भीख मांगने का। इसकी तफसील में मुकदमे के बारे में भी बताया गया है, किसने मुकदमा दर्ज करवाया है। महकमा पुलिस का नाम बदनाम किया जा रहा है जी, और इस पर कह रहे हैं कि जीरो टॉलरेंस पॉलिसी चलेगी। ईदी के नाम पर शहरियों को तंग करने वालों के खिलाफ घेरा तंग कर दिया है, और ईदी के नाम पर शहरियों से पैसे मांगने वाले पुलिस एहलकारों के खिलाफ भीख मांगने की दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। अब बात यह है कि भीख मांगने का मुकदमा होना चाहिए या रिश्वत का मुकदमा होना चाहिए। यह भी बड़ी बात है कि इस मुल्क में अब यह काम शुरू हो गया है, चलें कम से कम, कि ईदी ये जो मांगी जाती है ये किस तरह की ईद है। यहां यह भी होता है कि अफसरान को तोहफे पहुंच रहे होते हैं कि जी ये बकरा है, ये गाय है, या आप इस ईद पर कुर्बान करें, हमारी तरफ से तोहफा है। वो ईदी हो जाती है, ईद होती है, कुर्बानी हो जाती है। इस तरह से अंदाजा लगाइए, भी एक माशरे में हमारे चलन चल रहा है। डीआईजी ऑपरेशंस ने फील्ड अफसरान को पहले किसी भी गैर कानूनी अमल से बाज रहने की सख्त हिदायत जारी कर रखी थी। अलबत्ता शाहदरा और इस्लामपुरा के इलाकों, ये लाहौर के इलाके हैं, पुलिस एहलकारों की जानिब से शहरी से ईदी के नाम पर पैसे मांगने का इंकशाफ सामने आया। वाक़े का नोटिस लेते हुए डीआईजी ऑपरेशंस ने एसडीपीओ इस्लामपुरा को इंक्वायरी मार्क की, जिसमें शिकायत दुरुस्त साबित होने पर मुतलका पुलिस एहलकारों के खिलाफ थाना शाहदरा में मुकदमा नंबर 26/2548 दर्ज कर लिया गया, जबकि दूसरा मुकदमा थाना इस्लामपुरा में 1186/26 दर्ज किया गया। पुलिस एहलकारों के खिलाफ दफा 155C 155C और गदागरी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किए गए हैं। बड़ी बात है, और आपसे भी अगर कोई ईदी मांगे तो आप भी कोशिश करके देख लें कि भिखारी का या भीख मांगने का मुकदमा दर्ज होता है या नहीं होता। चलें, इसका आगाज तो हुआ है। डीआईजी ऑपरेशंस फैसल कामरान ने कहा कि अवाम से पैसे मांग कर महकमा पुलिस की साख खराब करने वालों से कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। इन्होंने कहा कि ऐसे भिखारियों और इख्तियारत से तजावुज करने वालों की पुलिस में कोई जगह नहीं। फोर्स का नाम खराब करने वालों के खिलाफ सख्त मुकदमात, कानूनी और महकमाना कार्रवाई जारी रहेगी। बड़ी अच्छी बात है, देखते हैं जी। लेकिन क्या इससे पुलिस ठीक हो जाएगी या नए नए काम शुरू हो जाएंगे? और जो अफसरान कर रहे हैं, अभी तो हमने पीरा फोर्स का बड़ा कुछ देखा है, कहा जी सख्त एक्शन हो रहा है, जीरो टॉलरेंस है, तो क्या वो सिलसिला रुक गया? अभी एक खबर सुनने को मिली कि पैरा फोर्स के लोग गए और उन्होंने कहा जी प्लाजे का नक्शा दिखाएं। वो साहब थोड़े समझदार थे, उन्होंने किसी से राबता किया कि जी ये तो मुझसे नक्शा मांगने लग गए हैं, ये तो इनका काम ही नहीं है। वो कानून को भी समझते थे और कुछ जानने वाले भी थे, कुछ कॉल शॉल्स भी इधर गई, तो वो मामला जरा रुक गया। पता नहीं पैरा फोर्स वाले जा जाकर किससे क्या मांग रहे हैं, पुलिस वाले तो ईदी मांग रहे हैं और भिखारी का मुकदमा दर्ज हो रहा है। ये हाल है। पंजाब के हवाले से सुनिए, मुख्तलिफ शहरों में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के ऑपरेशन हुए हैं, 13 दहशतगर्द गिरफ्तार किए गए हैं। सीटीडी के मुताबिक यह कार्रवाई लाहौर, साहिवाल, मुल्तान, जेहलम, मुंडी बहाउद्दीन, जंग, चिन्योट और मियावाली में की गई। गिरफ्तार दहशतगर्दों से धमाका खेज मवाद, आईईडी, डेटोनेटर बरामद किए गए हैं। सूबाई दारुल खिलाफा है लाहौर, यहां से फितनल खारिज के खतरनाक दहशतगर्द मुख्तार को भी गिरफ्तार किया गया है। ये जो टीटीपी के हैं उनको भी गिरफ्तार किया गया है। सीटीडी ने बताया कि दहशतगर्द कानून नाफिज करने वाले इदारों के दफातर को टारगेट करना चाहते थे। इनका पूरा प्लान था और बरवक्त ये कार्रवाई की गई है। एक और मैं खबर बता दूं आपको कि पाकिस्तान में हम ये सुनते हैं गैरत के नाम पर जनाब मार दिया, और इसी तरह अपने ही रिश्तेदारों को कत्ल कर दिया जाता है। अब भी ऐसे वाकयात आ रहे हैं, बहन भाई को ही मार दिया जाता है, सगे रिश्तेदार मार देते हैं इस नाम पर कि जी गैरत के नाम पर कत्ल कर रहे हैं हम। और ये भी खबरें आती हैं कि उन्होंने पसंद की शादी कर ली थी, तो बाद में कई साल के बाद जाकर भी उनको ढूंढ कर मार दिया जाता है। अब मैं आपको से ये डाटा शेयर कर दूं कि सिर्फ पंजाब भर में 2011 से 2023 तक 13 सालों में मजमूई तौर पर 3,480 खवातीन को गैरत के नाम पर कत्ल किया गया। गैरत के नाम पर कत्ल के वाकयात में सजा की शरह सबसे कम है, क्योंकि ऐसे केसेस में होता है खानदान वाले ही बाद में मुलजिम को माफ कर देते हैं। अपनी ही बहन को, अपनी ही बेटी को मार डाला गैरत के नाम पर, और उसके बाद जी खुद ही एक दूसरे को माफ कर दिया।
لیکن اب سن لیجئے، ان کیسز کی تحقیقات اب CCD کرے گی. میں دوبارہ دہرا رہا ہوں، CCD اب ان کی تحقیقات کیا کرے گی. اور CCD کیا کرتی ہے، کس طرح سے وہ گرفتار کرتی ہے، اور پھر کس طرح پولیس مقابلے ہو جاتے ہیں، کس طرح بازو ٹوٹ جاتا ہے، کسی کا ہاتھ ٹوٹ جاتا ہے، تو آپ جانتے ہی ہیں. تو اس لحاظ سے یہ خبر بڑی اہم ہے کہ اب CCD دیکھے گی. غیرت کے نام پر اگر کوئی قتل کیا جاتا ہے تو اس کی تحقیقات پھر اب CCD کر لے گی. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ سب کو اولاد کے غم سے بچائے. اسلام آباد میں ایک افسوسناک حادثہ ہوا ہے، نوجوان بچی تھی، اللہ اس کی مغفرت فرمائے. اسلام آباد کا علاقہ پریڈ گراؤنڈ میٹرو اسٹیشن، وہاں اس کے قریب حادثہ ہوا ہے. سابق سفیر ایاز وزیر کی صاحبزادی جاں بحق ہو گئی ہیں. پریڈ گراؤنڈ میٹرو اسٹیشن کے قریب حادثے میں سابق سفیر ایاز وزیر کی صاحبزادی جاں بحق ہوئی ہیں، جس کی ریسکیو ذرائع نے تصدیق کی ہے. کہا جا رہا ہے کہ ایک تو یہ تیز رفتاری تھی مبینہ طور پر، اور اس کی وجہ سے بے قابو ہو کر فٹ پاتھ پر گاڑی چڑھ گئی اور درخت سے ٹکرائی، جس کے نتیجے میں ڈرائیو کر رہی تھیں ریان وزیر جان، یہ جان کی بازی ہار گئی. ان کا جسد خاکی پمز اسپتال منتقل کیا گیا. مبینہ طور پر موبائل کا استعمال کر رہی تھیں، یہ بتایا جا رہا ہے. ابھی اس کی تحقیق جاری ہے، اور اس پر ظاہر ہے سب بہت دکھ اور افسوس کا اظہار کر رہے ہیں. یہ ہمارے سابق سفیر ہیں، اور یہ بھی پتہ چلا ہے کہ افغانستان میں بھی انہوں نے سرو کیا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو حوصلہ عطا فرمائے. جوان اولاد کا غم ظاہر ہے کہ بہت دکھ اور افسوس ہوتا ہے. بس بچوں کو چاہیے اور ہر کسی کو بھی چاہیے کہ ڈرائیو کرتے ہوئے بہت احتیاط کریں. کچھ کہہ رہے ہیں اوور سپیڈنگ تھی، کیونکہ یہاں تو CCTV کیمرے بھی ہیں، تحقیقات میں چیزیں سامنے آ جائیں گی. یہ بھی خیال ہے کہ شاید موبائل استعمال ہو رہا تھا، تو ہلکی سی غفلت کئی دفعہ اس طرح جان لیوا ثابت ہوتی ہے. سیاسی طور پر بڑی ڈیولپمنٹس چل رہی ہیں، اور علی من گنڈا پور گروپ کا کہا جاتا ہے وہ ایکٹیو ہیں. شیر افضل مروت جا چکے ہیں آئینی عدالت، اور ان کو لینے کے دینے اس لیے پڑ گئے ہیں کہ اب سوال یہ ہو رہا ہے کہ شیر افضل مروت جب جا کر درخواست میں کہہ رہے ہیں کہ ایک سزائی یافتہ یعنی عمران خان نے علی من گنڈا پور سے استعفیٰ لے لیا، لہٰذا استعفیٰ نہیں بنتا. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی ملاقاتیں ہوئی ہیں علی من گنڈا پور سے. علی من گنڈا پور اس کو ڈینائی کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے عمران خان کے کہنے پر استعفیٰ دے دیا. اب وہ بھی یہ بات جب کہہ رہے ہیں تو اسی طرف اشارہ کریں کہ خان کے کہنے پر دیا. یہی درخواست ہے کہ خان کے کہنے پر، جو ایک سزائی یافتہ شخص ہے، اس کے کہنے پر آپ نے استعفیٰ کیسے دے دیا، یہ بات ہے. مگر اگر یہ ہیئرنگ چلتی ہے تو دلچسپ پہلو یہ آئے گا کہ اسی سزا یافتہ شخص کے کہنے پر ٹکٹ شیر افضل مروت کو ملا، اور اسی کے کہنے پر آپ نے الیکشن لڑا اور پھر MNA بنے ہوئے ہیں، ابھی تک ہیں. اسی کے کہنے پر علی مین گنڈا پور وزیر اعلیٰ بھی بنے تھے. تو پھر اگر سزا یافتہ شخص کے کہنے پر استعفیٰ نہیں دیا جا سکتا تو پھر اس کے کہنے پر وزیر اعلیٰ بھی نہیں بنا جا سکتا. اگر سہیل افریدی نہیں بن سکتے تو پھر کوئی اور بھی نہیں بن سکتا، پھر شیر افضل مروت بھی MNA نہیں بن سکتے. اب یہ بھی کھیل ہے. اچھا، سہیل افریدی نے اس پر اپنا پتہ کھیل دیا ہے، اور سب سے زیادہ علی مین گنڈا پور جس کے خلاف نظر آتے تھے وہ ہیں مولانا فضل الرحمان، کیونکہ ڈیر اسماعیل خان میں دونوں ایک دوسرے کے مقابلے پہ الیکشن لڑتے ہیں. اب سہیل افریدی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کر لیتے ہیں، اور جمعیت الاسلام کے سربراہ سے ملاقات میں صوبے کی امن و امان کی صورتحال پر بات ہوتی ہے، آگے مل کر چلنے پر بات ہوتی ہے، آگے کے حملے پر بات ہوتی ہے. اور مینلی سہیل افریدی نے مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پر جا کر ملاقات کی ہے، اور فضل الرحمان صاحب کے درینہ ساتھی مشہور و معروف عالم دین شیخ ادریس کی شہادت پر تعزیت اور ان کے درجات کی بلندی کی فاتحہ خوانی بھی کی. اچھا، اس میں امن و امان کی مجموعی صورتحال پر، دیگر معاملات پر بھی بات ہوئی ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعلیٰ کے اعزاز میں عشائیہ دیا، جس میں وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا شفیع جان تھے اور JUI کے دیگر لوگ تھے. میں آپ سے ایک اور چیز اندر کی بات عرض کر دوں کہ فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ آئین کی بحالی پر کام کریں، پارلیمنٹ کی سپریمیسی پہ کام کریں، ہائبرڈ نظام کے خلاف کام کریں، اور اس طرح امپاورمنٹ کی بات کریں، آئین، آزاد عدلیہ، اس سب پر بات کریں اور مل کر اس پر چلیں تو بھرپور طریقے سے وہ ساتھ ہوں گے. اب اس پر چیزیں چل رہی ہیں کہ کہاں سب کامن ہو سکتے ہیں. تحریک تحفظ پاکستان، تحریک انصاف، مولانا فضل الرحمان ایک کس طرح ہو سکتے ہیں، اور پیپلز پارٹی بھی پیچھے پیچھے اشارے دے رہی ہے جی ہم بھی چلنے کو اب اس معاملے پہ تیار ہیں، کیونکہ وہاں بھی ڈائنامکس کچھ بدل رہے ہیں. تحریک انصاف کا صرف اور صرف ایک ہے کہ خان صاحب کو اس طرح سے رہا کروایا جائے، تو اس طرف فوکس ہے.
اب دلچسپ بات میں آپ سے عرض کر دوں کہ اگر یہ ساری جماعتیں مل جاتی ہیں اور اسی پر بات آ جاتی ہے کہ جی عدلیہ آزاد ہو جائے، آئین اور قانون کی بحالی، اور اس پر ایک بڑی تحریک اگر بن جاتی ہے اور اس طرف کام شروع ہو جاتا ہے، تو خان کی رہائی اس کے ساتھ ویسے ہی ہو جائے گی۔ جب آئین پر عمل درآمد ہونا شروع ہو گیا، عدلیہ آزاد ہو گئی، پارلیمنٹ کی سپریمیسی آ گئی، تو پارلیمنٹ میں جس نے ووٹ دیا ہے اس طرف بات آنے لگ گئی، فری اینڈ فیئر الیکشنز کی طرف بات آنے لگ گئی، تو آزاد فیصلے ہونے لگ گئے، تو پھر تو رہائی ویسے بھی ہو جائے گی۔ اس پر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ خفیہ بہت سی چیزیں چل رہی ہیں اور بہت آگے تک چلی گئی ہیں، جس میں آگے چل کر پھر خان صاحب کی رہائی کی بھی بات ہے، لیکن اس کے اشارے ابھی سے ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ بڑے بڑے کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہو رہے ہیں، اس پر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔